الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسول الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر فتؤمنوا بالله وقال الله تبارك وتعالى يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشياطين إنه لكم عدو مبين صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسول النبي الأمين المكين الرؤوف الرحيم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والذاكرين والحمد لله رب العالمين کی محمد سے وفات نے کی محمد سے وفات نے تو ہم تیرے ہیں یہ جہاں چیز کیا ہے لوح و قلم تیرے ہیں. حاضرین محترم، علماء کرام، بزرگوں، دوستوں، مجمعوں نے بھیڑوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ رب العزت جا عظیم احسان و انعام ہی کہ وہ پاں کے پاں منی کے نبی کریم رؤوف الرحیم جناب احمد مجتبیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وبارک وسلم جی امت میں پیدا فرمائے انے کروڑ ہاں نعمتیں سے پاں کے سرفراز فرمائے. آوان جی سامنے وہ مقام متھا کلام مجید جو آئے تو پیش کیوں یا اللہ تبارک و تعالی مختصر ٹائم جے اندر مکے حق بیان کرے جی انے پاں منی کے حق سن جی توفیق مرحمت فرمائے. موجودہ جو کو دور ہے یہ دور مومن لا کرے نے مسلمان لا کرے نے سیدھے رستے متے ہلیں تا انہی لا کرے نے وڈو کٹھن دور ہے. انہی مشکلات کے اندر جو کو پا آئیوں انہی جو کئی وجوہات ہیں انہی وجوہات میں جاتی ایکڑی وجہ ای پڑے جو پاں جو کو اللہ تبارک و تعالی جن رستے متھے ہلے جو پاں کے چیں آقا علیہ السلام جو کو رستہ پاں کے بتائیں ہوئے ان متھے نائے ہلی رہا سے انے جو کو اللہ و رسول منع فرمائے ہوئے جن میں اعلیٰ کرنے دنیا اور آخرت جے اندر نقصان ہے اڑے کمیں کے پاں اپنائے رہے ہیں. تینی خطابیں کے سنی کرے نے صرف جوش کے نہ بلکہ ہوش جے اندر اچی کرے انے اللہ و رسول جے پیغام پرا متوجہ تھی کرے رجوع اللہ انے رجوع الرسول انے رجوع القرآن
تھی کرے अने पां पिन मथे गौर फिक्र करियूं ज पंहिंजो हाल जेको मौजूदा दौर जे अंदर थी चुकियो आहे इन जी कई वजह आहे अने इन्ही हाल थी पां ॿाहिरां कहिड़ी ते निकिरबोसीं त मिणी थी मौर अगर मुंहिंजी सोच अने समझ जे प्रमाणे आज समय अर्ज करी आहे त कोई न कोई कमी रही वई इन जी हिकिड़ी न हिकिड़ी हद वेठी अहिड़ी ते उलमाए कराम जे अंदर पर डिग्रियूं वेंदियूं उन वटां थी पुछा करियूं कोई न कोई इंसान जे अंदर कमी वेठी पर उनमें की न की खोट निकिरी अचे पर अगर पां अल्लाह ताला जी बारगाह जे अंदर जी पुछा करियूं जे मुंहिंजा मौला असां किन मक़ाम मथे पुठिया रही विया आहियूं अल्लाह जे रसूल सल्लल्लाहु ताला वसल्लम के पुछा करियूं अल्लाह ताला के पुछा कलाम मजीद के जरिए से करियूं अने अल्लाह जे रसूल सल्लल्लाहु ताला वसल्लम के पुछा हदीस मुक़द्दसा के जरिए से करियूं तो पाके बो जमा बो जे माने जवाब मिली वेंदो उला जा आंजर मुझे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पांजी रहनुमाई ला करे ने पा कामयाब थियूं तैला करे ने अल्लाह वटा थी किताब पण पाला कने अता कराए दिनो आयो अने पिंजी सीरत पण जी अल्लाह ताला फरमाए तो लक़द कान फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना ए इंसानो आजी जिंदगी के बेहतर बनाला करे ने मुझे हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की जिंदगी के नरे गेनो अने आका अलैहि सलाम पर आखिरी अय्याम के अंदर हज्जतुल विदा के अंदर पर इनकी मोर पर आका अलैहि सलाम कई मकाम मथे अने खास एकड़े मकाम मथे आका अलैहि सलाम फरमायो जे आऊं वटे अज़मत वारी वो चीजूं छड़े तो वञा अव्वलो हा उन में जाती पहली जो चीज है किताबुल्लाह अल्लाह ताला जी किताब है फीहिल हुदा अने इन अल्लाह ताला जे कलाम के अंदर हिदायत है वन नूर अने जैमें नूर है तो पा इन कलाम मजीद के साथ जो को मामलो करा जे ऊ पा करे रहा आयूं पा पिनके ज पुछो पांजे जमीर के पा पुछा करियूं ज ए जमीर असांजा नफ्स असांजा दिल तू असां के पिटे जवाब दे उला जे पा पिनजी पिनके खबर वे जे पा कितरो यानी इन उटा थी हिदायत गिनी जाए जो को पा के न करे जो मिसाल के तौर मथे अल्लाह ताला पा के जो कलाम मजीद जो अता करें इकोरिला के अता फरमाए जो को इन्हीं सिर्फ गाली ला करे अता करें जे पा कलाम मजीद के गोसा सिर्फ दियूं या शादी वे तो दुल्हन के सिर्फ डेज जे अंदर दिला करने पंहिंजो इस्तेमाल करियूं या दुल्हो बनी ने अचे तो इनके बोसो दिला करने इस्तेमाल करियूं या अल्लाह न करे को मामलो बनी वियो तो सौ खादिला करने जो इस्तेमाल करियूं या इज्जत और दिला करने जो अफजल किताब है तो ऊंचे में ऊंचो पावटे कपड़ो वे गिलाफ वे उनके अंदर नीचे करे ने अदर रखेला करने जो इस्तेमाल करियूं या कदे करो मामलो बनी अगरबत्ती ला करने सांझी जे टाइम मते इस्तेमाल करियूं था लोबान ला करे ने ऊंचे में ऊंचो इतर वे अने इनके लगायला करने इस्तेमाल करियूं था इन्हीं चीजें ला करे ने कलाम मजीद अता थियो है ये मला चीजों बेहतर हैं अफजल हैं मुस्तहब्बात में जाती हैं पर इन में जाती कोई को फर्ज वाजिबात जे दर्जे के अंदर फराइज जे दर्जे के अंदर नथी अचे आका अलैहिस्सलाम जे फरमान जे मातहत जो को अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए रहे हैं जी फीहिल हुदा इनमें हिदायत है हिदायत करे मिलदी जदे पा इनके पढ़बोसी अने सही माना जे अंदर इनके पा पढ़बोसी अने कोई पढ़ी करे ने समझबोसी अने इतने सुधी न बल्कि समझी करे इनके पुठिया खास करे मते अमल करे जो है अमल करे असी ने कोई इनके अगिया फैलाए जो है इतने ला कलाम मजीद पा के मिले है पा कलाम मजीद जो को आंजी सामने अर्ज कयो से इन्हीं चीजें ला करे महफूज रखी दिना है मेरे को एक मिसाल अन्या दिया ई मिसाल लेनो एरी थे जे पांजा जो को पर वडेरा वे पीरो मुर्शिद वे पाके एकड़ो कागर दिए ज ए बेटा यानी आके अल्लाह न करे कोई मुश्किल वक्त अचे तो इनके पढ़जा ने मते अमल करी जा अमुक टाइम जे पुठिया मुश्किलात आवई अने उन्हीं के बुलाए में आयो तो मुश्किलात त एड़ी जो को छावा जी हुई एड़ी छावा जी हुई उन्हीं के बरामद करे उन्हीं के बुलाए करे चो जावा के चो इनके पढ़या समझा इनके
پوچھے جنا اسا پڑھیا نہیں ہوں بلکہ ان کے انتر لگائیوں تا اونچے اونچے کپڑے جے اندر ویٹے نے ادر رکھوں تا وغیرہ وغیرہ جو آج سے میں عرض کیو سے پہلو تو پانکے چھباسی ملتی یا لوس ملتی ہر کوئی جواب دی دو لوس ملتی پانکے جن چیز لا کر نہ ملے وہ یہ جو معاملو پاں کلام مجید کے ساتھ کرے آئیں کہ پاں کلام مجید کے صحیح ریتے پہلو تا پڑھو نہ تا اللہ ماشاءاللہ کوئی پڑھو تا ان کے سمجھے وگر پڑھی رہا ہیں آنے پو سمجھو تا تو علم تے عمل نہ تا کریں ہاں تو یہ بڑے کمی ہوئی پاکے کلام مجید جن لا کرنے ملے ہوئے وہ پاکے کہنو کب دو کلاج اللہ تبارک و تعالیٰ ان کلام مجید کے اندر ہر مشکل جو حل اللہ تبارک و تعالیٰ رکھی رہی کلام مجید کے اندر وہ پرکار جا حق ہیں وہ پرکار جا حق ہیں جو کو آنجی سے میں عرض کیوں سے مشکلات آئیں موجودہ دور کے اندر انہی مشکلات میں جاتی نکیلا کرنے کئی ذریعہ ہیں انہی ذریعے میں جاتی ہے وڈے مڑو ذریعہ ہوئی ہے جو پاک کلام مجید کے پسے پست رکھی رہنا ہے جن چیز لا کرنے دنی میں آئے ہو پاکے ان میں نہ استعمال کر رہے ہیں ان جو الٹ جے اندر مستحبات وغیرہ میں جاتی پاں پہی رہے ہیں تو انہی خطابیں میں کے سنی کرے انہیں پاں جی زندگی کے چینج کریں پاں عزم کریں ارادو کریں جو پاں کلام مجید جو کو اللہ تعالیٰ پالا کرنے عطا کریں حالانکہ پوری انسانیت لا کریں ان کے اندر ہدایت ہے اللہ تبارک و تعالیٰ منی جو رب ہے الحمدللہ رب العالمین اللہ تعالیٰ وہ جو کو منی جہانے کے پارے رہے ہوئے تو حضور پاں کے عطا کریں ای پر وما ارسلناک الا رحمت للعالمین مجھے حبیب کی اینج نائے رہے اسے بلکہ پوری کائنات لا کر رحمت بنائے نہ لائے ہوئے ایلی تے جو کو کلام مجید اللہ تعالیٰ عطا کریں تو صرف حدل للمتقین نہ ہے بلکہ حدل للناس پر ہے یعنی منی انسان لا کر ہدایت ان کے اندر ہے حتیٰ کہ اگر کوئی غیر مسلم تھی کرے نے ان کے اندر رہنمائی اگر حاصل کرے تو ان کی رہنمائی ملی تھی وجہ پاں پنجی کتاب ہے ان کے پہلو پاں عزم کریوں جو ان کے پاں صحیح ریتے پڑھوں پڑھی نے سمجھو ان مت عمل کریں اللہ جے ان کے اندر مشکل جو حل یعنی حل رکھے میں آئی ہوئے اللہ جی گال آؤں آج سامنے جو عرض کر رہے ہیں مجری دے نائے کر رہے ہیں بلکہ ہن سجی امت جا حکیم جو کو چو آجے تھا حکیم الامت علامہ ڈاکٹر اقبال خود فرمائیے تھا جو وہ زمانے میں معزز تھے مسلمان ہو کر اور ہم خار ہوئے تاریخ قرآن ہو کر اگر ہم نے درس قرآن نہ بلایا ہوتا یہ زمانہ ہمیں زمانے نے نہ دکھایا ہوتا جو کو حالات جو کو پانچے ساتھ اج تھی ہوئے انجا اور گھنے وجہ ہوئیں جو کو ڈاٹ وغیرہ گھنے وجہ ہوئیں انہی وجوہات میں جاتی وڈی وجہ جو کو ہے پانچی ہدایت لا کریں جو کتاب دنے میں آوے ہوئی جن میں نور رکھے جے اندر آئے ہوئے جن جے اندر ہر مشکل جو حل رکھے میں آئے ہوئے ایڈی کوئی نعمت نہ ہے جو کو اللہ رسول پالا کرنے کامیابی ملے ان جا راز پاکی نو بتائے دنو ہیں پانچ اعرائیں جو کو ان کے صحیح ریتے نئے پڑھی رہا سے عزم کریوں ان کے صحیح ریتے پہلو پڑھو ان سجے کلام مجید کے اندر وہ پرکار جہاں پہ تفصیل زیادہ ہے مختصر سمجھائے رہے ہوئے انشاءاللہ تعالیٰ جی پٹھیا علماء کرامی اوپر پاوڑے مختصر ٹائم دینے سمجھائیں گا پہلو تو یہ جو ان کلام مجید کے اندر اللہ تعالیٰ جہاں پہ پاپے تو غور و فکر کہیں پا اللہ تعالیٰ جہاں کتنا ادا کر رہے ہیں اللہ جو آؤں آنجی سمیں خطبے دے بعد جو آیت مقدسہ کے لیے پیش کیا حسین اللہ تعالیٰ ایمان والے سے خطاب کرنے چاہے تو یا ایو الذین آمنو اے ایمان ورا یعنی ایمان والے جو کو لقب ہے ٹائٹل ہے یہ اللہ تعالیٰ امت مسلمہ کے جاتا کریں اگلی امت ہے کہ پر ہی ٹائٹل ہی یعنی لقب عطا نہ کرے میں آئے ہو ہاں انبیاء کرام کے دنے میں آئے ہوئی لقب عام جو کو پر جتنوں پر امتوں ہوئی ہوں وہ امت یہ کہ لقب ٹائٹل نہ دنے میں آئے ہوئی صرف حضور جی صدقے میں امت کے ملے میں آئے ہوئی یہ جو ایمان جیڑی جو دولت ہے رب ذل جلال جی عزت جی قسم پوری دنیا جا اٹھ خرب جی ودار انسان انہیں میں جاتی وہ عرب جی قریب پائیں اور انہیں میں جاتی یاد رکھو ہکڑے عام مومن جن کے کلموں صحیح ریتے بھلے نہ تو اچے صحیح ریتے کلموں پر بھلے نہ تو اچے پر آئے ایمان ورو آئے اللہ تعالیٰ ان کے جو کو ایمان کی دولت رہنے یعنی اللہ رسول کے منی رہے ہوئے بعض چیزیں جن اللہ عمل پر نہ کرے رہے ہو پر اللہ تعالیٰ یہ طاقت ان کے ایمان کی ایسی طاقت عطا کرے ہیں جو ان مارو کے ہکڑے پردے میں رکھو انہیں بے پردے کے اندر کروڑے مارو ہیں کہ جو کو عقل مند ہیں ہوشیار ہیں
दानिश मंद आहियूं, पर उन वटि ईमान न अहिड़े ई मिड़ी के रखी ॾियो। रब ज़ुल जलाल जी सची कसम जो कि अहिड़े ईमान आहिनि जंहिंखे ज़ाहिरी एतबार से भले की पण नथो अचे, ईमणी थी वधी वेंदो। अल्लाह जी ईमान की नेमत है अल्लाह तबारक व तआला अता करे, उन लक़ब से पाके पुकार रहे तो या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वारा आप इनके ओळखो या ईमान वारा आयो आहिनि। ये ईमान की दौलत है, अल्लाह तबारक व तआला अहिड़े ईमान खे अता फरमाए। ने पोइ अॻियां कोठे पियो ख़बर है या अय्युहल्लज़ीना आमनू उदखुलू फिस्सिल्मि काफ़ा, ए ईमान वारा इस्लाम जे अंदर पूरे ही पूरा दाख़िल थई वञो। पंहिंजे अंदर मुआशरे जे अंदर अमुक जुज़ के अपनाए गिने था, अमुक अने कुल के छड़े दिए था, बाज़ चीजें के अपनाइए था, बाज़ चीजें के छड़े दिए था। तो अगर शरीयत जा जोको जोको मामलात हैं, दुनियावी मामलात में, दीनी मामलात में, अल्लाह ताला जे हक़ में, अल्लाह जे रसूल जे हक़ में, बंदे जे हिकिड़े ॿिए मथे जेको हक़ कई, अगर उन्ही हक़े में जाती कोई बि हिकिड़े हक़ खे पाण छॾे ॾिनासीं त सम्झी गिन जा पंहिंजी कमी है। इन कमी के पहलो दूर करणो खपदो। पहलो त मिनी जी मोर अल्लाह तबारक व तआला पांखे इंसान बनाए, तो इंसान मते फर्ज है कि अल्लाह ताला खुद कलाम मजीद में फरमाए तो वमा खलक़तुल जिन्न वल इंस इल्ला लियाबुदून, हम इंसान के जिन्नात के इन ना बनायो से, बल्कि बनायो या कुला मुझे इबादत ला करे ने। इबादत सिर्फ नमाज रोजा ज़कात वगैरह इनजो नालो न है, बेशक ई त आहे अफजल इबादत है आहे, पर इनजे अलावा इनजे मामले जे अंदर जुको जुको पाण ज़ाहिरी इबादत जिनके समझी रहिया आहियूं पाण उहो त आहे, पर इनजे अलावा जेको बंदे मथे हक़ आहिनि ये अल्लाह तबारक व तआला 90% में समझी गिन जा रखी ॾिने, अने 2% जे अंदर अल्लाह तबारक व तआला ज़ाहिरी एतबार से जेको पिन जा हक़ आहिनि उहो रखी ॾिने। तो पाण अगर 90% वारा यानी अमल करे रहिया आहियूं न 2% वारे में जॾहिं छॾंदा आहियूं, या 2% अमल करे रहिया आहियूं 90% में जॾहिं छॾंदा आहियूं कोई पण, तो यादि रखो कामिल मोमिन नथा थी सघूं। कामिल मोमिन तॾहिं थींदोसीं जॾहिं जी अल्लाह ताला चए थो उदखुलू फिस्सिल्मि काफ़ा, ऐ ईमान वारा इस्लाम में पूरे ही पूरा दाख़िल थी वञो। हिकिड़े जुज़ खे अपनायो, कुल खे छॾे ॾियो। कोई हिकिड़े जुज़ खे खणी गिनो ऐं चयो सॼो ही इस्लाम है, तो नथो हुए, बल्कि इस्लाम त इहे जो हर चीज मते मुहैया आवे। मिसाल के तौर मथे हिकिड़ी शख्स हो जो मेड़े जे अंदर वियो, ओॾा उहो आखे ख्याल वे त पंहिंजे हथनि जे अंदर उहो डोरी पंहिंजे पीन जे ज़रिए से मेड़े में ख्याल है वो कारो कारो को थी रहे पोइ कोई पर चीज उभरी अचे अने पोइ निशान बनी वञे। त हिकिड़ो माण्हू मेड़े में वियो हूंदो त उहो चयो मूंखे एॾा बांह ते पंहिंजे सीं डोरे ॾियो, कहिड़ो डोरे ॾियो, सीं डोरे ॾियो। त सीं सम्झाए लाइ करे मिसाल ॾेई ॾियो ईअं ई, पण अल्लाह ताला जी सुन्नत है। अल्लाह ताला मच्छर जी मिसाल ॾेई करे पर सम्झाए रहियो है। वो डोरे ते जड़ो डोरे लाइ करे शुरू करें तो उनकी पीन लगी थी, चई कुरो बनाए रहिया आहियो, चऊं पुछ बनाए रहियो आहियूं। तो चई पुछ वगरजा चे सीन में, चई वें था पुछ वगरजा, तो पोइ हटाए करे पीन अने पोइ शुरू करे कन वटा थी, त कन बनाए जड़ो शुरू करे वरी पीन लगी इनके, चई हाणे कुर बनाए रहियो, हटाए हटाए कुर बनाए रहियो, कन बनाए रहियो, कन वगरजा सीन में, चई वें, तो वरी हटाए करे वरी ॿिए ठिकाणे शुरू करे, जहिड़ो शुरू करे त वरी पाछी पीन लगी इनके, तो वरी गाल करे हटाए करे चकुर बनाए रहियो, पग बनाए रहियो, पग वगरजा चे सीन में, चई वें, कोई जेको जॾा पर पीन लॻाए ते चई फिर उनके लगी थी, तो वो पिन ओसरी वियो, थी चई अहिड़ा सी आऊं ना ॾिठोसीं, जो यानी पुछ वगरजा पण में, हथ वगरजा पण, पगे वगरजा पण में, कने वगरजा पण में, अहिड़ी ते मामलो पंहिंजो ई है। जो अल्लाह तबारक व तआला फरमाए रहियो है इंसानो ऐं हिकिड़े जुज़ खे ना अपनायो, बल्कि पूरे ही पूरा इंसान, पूरे ही पूरा मोमिन थियो, यानी अल्लाह ताला जा हक़ अदा करियो अने बंदे जा हिकिड़े ॿिए मथे हक़ ऊपर अदा करियो। तो अल्लाह ताला जा हक़ नमाज रोज़ा ज़कात हज वग़ैरह इनजे बाद जेको बंदे मथे हक़ जेको अल्लाह ताला जा हक़ आहिनि उनखे चवाइजे तो हुकूकुल्लाह, अल्लाह ताला जा हक़, अने ॿिया वेंदा हुकूकुल इबाद, बंदे जा हक़। अल्लाह ताला जा हक़ आहिनि वो तो पांखे अदा करे जाजे, कुलाज यानी पांखे अल्लाह तबारक व तआला मोमिन बनाए, इंसान बनाए, तो इंसान तॾहिं बने तो जॾहिं अल्लाह ताला जी बंदगी करे तो। इंसान की जिंदगी ऊंच जिंदगी है जिन जिंदगी के अंदर बंदगी है, अगर जिंदगी बेबंदगी है तो शर्मिंदगी है। वो इंसान जानवर इंसान में फर्क न तो रहे, जानवर ने इंसान के अंदर फर्क तड़े पैदा थिए तो जो इंसान आयो है तो अल्लाह ताला जी बंदगी करे, अल्लाह ताला जो चए उनके मुताबिक अपनी जिंदगी बसर करे। अने ॿिया हक़ वेंदा बंदे मथे,
تو اگر یہ حق پر ادا نہ کرے رہو، مثال کے طور متے اللہ اور رسول جے پٹھیا، اللہ اور رسول جے پٹھیا اللہ تعالیٰ خود چاہے تو لا تعبدون کنجی عبادت نہ کرو الا اللہ سوائے اللہ تعالیٰ جے، وبالوالدین احسانا، ان جے پٹھیا اللہ تعالیٰ پنجی حق جے بعد اللہ تعالیٰ چاہے تو جے ماں انے باپا جے ساتھ حسن سلوک سے پیش اچو، انہی جے ساتھ ہمیشہ بھلائی سے پیش اچو، ان جا جو کوپڑ حقوق ہیں آمت فرض قرار دینے میں آیا ہے انہی حقیں کی ادا کرو۔ اگر صرف اللہ جا ادا کریندا انے بندے میں جاتی ماں باپا جا ادا نہ کریندا تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی ایڑی عبادت کی ضرورت نہ ہے۔ اگر کوئی چاہے جاؤں مجھے ماں باپا جا ادا کریندو سے اللہ تعالیٰ جا ادا نہیں کریا، یہ پر نہیں ہلے۔ انسان کامل تڑے تھیندو، کامل انسان میں جاتی مومن تڑے تھیندو جڑے منی جا ادا کرے، جترو ان وٹاتی تھی سگے جو فرائض ہیں وہ ادا کرے سگے تو انہی منی کے فرض کا ادا کرنا کھپتا۔ اہڑی طریقے ماں باپا جا حق جے پٹھیا یعنی بر والدین انے ماں باپا جا حق جے پٹھیا چے میں آیو ہے کنجا رشتہ دارن جا حق ادا کرے، کلام مجید کے اندر ہے رشتہ دارن جا حق ادا کرے۔ رشتہ دار میں قریب تر جو قریب ہے اقرب کیوں ہے یہ میاں ہے تو بیوی جا حق ہے، انے بیوی ہے تو میاں جا ان مت حق ہے، انہی حق میں جاتی منی کی مور حق پورو ہے۔ یاد رکھو میاں بیوی جا حق میں جاتی بے شماری میں جاتی چند آنی سے عرض کرے دیا۔ پہلو حق یعنی عموماً پاس زیادہ تر ہی سمجھو تھا جڑے پر ماں باپا جو حق پیدا تھے تو بچے کی پاں بنایا سی پڑھایا سی ان کے دینی دنیاوی علم سے نوازیا سی، ہانے شادی لا کرنے انتخاب کرلا کرنے جڑے پاں ونجو ڈھونڈی لا کرنے جڑے پاں ونجو تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام فرمایا ہوئے کہ مارو چار چیزیں کے لے رہی ہیں، تنکح المرأۃ لاربع لمالها، منی کی مور مال لے رہی ہے، مال جی یعنی جین جکو پن بچی اسان جے گھر اچے وری نو بنی کرے دی مال کترو کھنی اچے ان ایڑیوں الا ماشاءاللہ منی جی گال نہ بلکہ عموماً گال ہے، ایڑیوں گھنے سسو ہے کیوں جو انہی جی اخلاق متے ان بچی کے نہیں تولی ہیں بلکہ پورے متے تولی نہیں مال متے تولی نہیں اچھی دی تو مال کترو کھنی اچے ان بعد میں پر تانا چالو میں تا جا تو کھنی کرو آوی ہے کرے تو جی گھراتی کھنی کرو آوے، حالانکہ ان متے کوئی پر فرض نہ ہے، ان متے کوئی پر فرض نہ ہے۔ اگر کی پر نہ کھنی اچے ارے انسان ہو یعنی جو کو والد ہے پنجو جگر جو ٹکڑو دے نے ان کی بڑی بڑی چیز کئی ہے آٹے جڑے آکے اللہ تو یعنی وہ پنجو والد نیانی دے نے آکے ان کی بڑی بڑی کوئی چیز ہے، حالانکہ ان جو الٹ ہے جب مرد متے لازم ہے جو یعنی ان عورت کے مہر جو کو بیوی منگی رہی ہے ان کے حساب دے عالم عرب جے اندر ان شریعت جے حساب ہے پاں بیا معاملات جے اندر پاں فضول خرچی گھنے کریوں گا ان شادی کی موت پر گھنے فضول خرچی ویتی پاں وٹے۔ یاد رکھو اللہ تعالیٰ کلام مجید میں فرمایا تو جو کو فضول کر خرچی کریے تو وہ شیطان جا بھا ہے نہ پاں نٹلی نٹلی چیزیں جے اندر کھیر پیوں خالی کہوں ہے کھیر پیڑیوں خالی کھیر پیوں شادی جرو بنائے ہوئے دونوں، حالانکہ شریعت کے اندر اگر کوئی آسان میں آسان چیز ہے تو شادی ہے، نہ شادی میں کوئی خبر ہے ایجاب ہے قبول علماء کرام مٹائی پوچھی گنو ان مسجد کے اندر بالکل آسان طریقے سے صحیح تو بنے، حالیہ دور کے اندر زنا کے بالکل آسان کرے ہوئے دو شادی کے تو مشکل کرے ہوئے دو، حالانکہ شریعت کے اندر شادی ہے جو بالکل آسان ہے ایجاب و قبول ہے ان کے اندر پاں کھارا ہی ہوتا جو کو عموماً یہ فرض واجب نہ ہے آئے بہتر ہے افضل ہے مستقب طریقو ہے، ہاں یہ حرام وغیرہ نہ ہے خاصو ہے اگر نہ کریوں تو کی پر واندو نہیں کی پر گناہ نہیں کیے۔ ہاں اگر کوئی شور بیچاری دوئے جاؤں پانجے بیوی ہے ان کے مور ہے جو ودارے ماروں تو وطالہ کرنے ودارے لکھائے ہوئے جاؤں من میں یہ پاچی پاوٹے جاتی نہیں تا اگر این نیت ہے جو پاچی آؤں گی نہیں گن دو سے تو کاجی زنا کرے گا ان متے فرض ہے ان مرد متے فرض ہے جو جترو پر ان وڈاتی تھی سکے یعنی ودارے مہر دے آج پا معاملے میں پا کو کئی بسی اچھے موچی مولانا کتری ہلدی مہر 2000 3000 ہلدی تو کو جو حساب دے تو وہ حساب لگا کرنے چاہے اتری ہلی ہوئی 3000 کے آس پاس تو اچھے موچو حالانکہ یعنی مہر جتری پر ودارے ہوئے بہتر ہے۔ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے کے اندر علم جی قدر پر نہرے گنو انے ان زمانے کے اندر مہر کتنی دیندا وہ بھی پر نہرے گنو جو مارو ودارے مدر مہر اترو دے دیندا وا مہر
एतिरी ॾेढ नवाज पोइ अलहदगी जे वक़्तु अलाह न करे अलहदगी जे वक़्तु माण्हू चुकाए न सघंदा हुआ त उमर फारूक रज़ी अलाह ताला कानून खणी आया कानून पंहिंजे शूरा जे अंदरि मौजूदा दौर जे अंदरि असेंबली चवनि था इन शूरा जे अंदरि यानी कानून खणी आया जो हाणे यानी हेतिरी मोहर ऐं लिकी करी ऐं पंहिंजी वधारे मोहर माण्हू न ॾे पर उन शूरा जे अंदरि उन पार्लियामेंट जे अंदरि हिकिड़ी औरत हुई हिन त ही ख़बर पए थी जे इस्लाम उहो आहे जे अॼु थी 1400 वरे पहिला औरत खे उहो मक़ाम अता करे ॾिने में जो औरत पार्लियामेंट जी मेंबर बनी सघंदी हुई अने अॼु ही वुमन राइट्स चवनि था जेको अमेरिका वारा जो असां औरतुनि खे हक़ ॾिराए रहिया आहियूं अरे ऐं पूरो ॾिराईंदा 1919 जे अंदरि औरत खे हक़ न ॾिरायो जे ई वोट ॾेई सघे कि न ॾेई सघे ई पण इहे वोट जे लाइक़ पण न सम्झंदा हुआ औरत खे अने अॼु 1400 वरे पहिला मुआशरे जे अंदरि औरत पार्लियामेंट जी मेंबर बनी सघंदी हुई ही मक़ाम अकाल साहब अता करे ॾिनो औरत खे न औरत जो मक़ाम कहिड़ो आहे ख़बर है याद रखो मोमिनो औरत जो मकाम अल्लाह तबारक व तआला पूरो रखे हां जब मुझे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदीस मुक़द्दसा के अंदर मफहूम के सामने अर्ज कर रहे हो या अगर कोई बच्ची के यानी पहनाए तो अने पहनाची मोर इनकी परवरिश करे इनकी बेहतर तरीके से परवरिश करें अने इनके घरे हलाए तो दे अल्लाह करने हां जब मुझे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में जन्नत है अने ई जो औरत जड़े इनकी बीवी बनी करे न वने थी त अगर शौहर इन बीवी जो हक अदा करे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए अल्लाह के जन्नत है अफजल शख्स अगर कोई नहरो है तो अगर कोई बीवी जा हक अदा करे तो उनके नहरे गिनो उन माण्हू के मिनी इंसान में जेका अफजल इंसान उहो है जो को पंहिंजी बीवी जा हक अदा करे पोइ जॾहिं इनमें जाची औलाद थी तो औलाद ला करे ने उनजे कदमे जे अंदर जन्नत रखी ॾिने उनजे कदमे जे अंदर जन्नत रखी ॾिने अल्लाह तबारक व तआला औरत के मकाम अता करे अने जेको औरत के मकाम इस्लाम अता करे ॾिने इन जो त अञा माण्हू वीचारे ज नथा सघे अॼु 1400 वरे पहला अल्लाह तबारक व तआला हुजूर जे सदके में उम्मत के अता करे ॾिने तो उन ज़माने के अंदर औरत में ही ताकत हुई न उमर फारूक चई सघिया थी जो औरतें जो कम न माण्हू में विच में बोले में न पार्लियामेंट के अंदर शूरा के अंदर यानी इनकी गाल मने में कीअं अचे पर उनकी गाल मने में आ वई उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला की औरत चए थी जे अल्लाह ताला ता कुरान मजीद में ही चए जो इदा आते तुम किंतारा अगर आई ढगे जा ढगपण आई औरत के दी ना हो त अलहदगी जे वक्त को रुपयो पाछो न गिन जा अल्लाह ताला ई चई रहियो है जो अगर ढगे जा ढगपण ए उमर फारूक आई क्या है अल्लाह ताला चाहे तो ढगे जा ढग नहीं दिना वो तो पाछो न गिनो ने आई हकबंदी की यानी हदबंदी की करे रहा है तो उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला चों चौके हक ने ना कुछ खबर है जो औरत सचो चई रही है आऊं यानी गलती करे ये उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला जा हुक्मरान हुआ उन दौर के अंदर ही मकाम आजर में आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अता फरमाए ॾिनो तो वॾो मकाम है औरत जो ते औरत जो हक है ये जो पावटा थी तो जुको पथई सके मोहर ज्यादा दे हां अने इनजे पुठिया आजर में आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम फरमायो जो यानी माल मते न तोली जा औरत के आखिर के अंदर फरमाया था तुम कहो मरा तो ले अलबा ले मालिया वाले हसबिया हसब नसब नहरींदा जी किन खानदान से ताल्लुक रखे थी जो को औरत जो असांजे घरे अचे थी या जमाई असांजो बंदो तो ई किन खानदान से ताल्लुक रखे थो ताके असां फखर करियूं हालांकि कलमा गो होरूं खपे मोमिन होरूं खपे एक ही सफ में खड़े हुए महमूद अयाज न कोई बंदारा न कोई बंदा नवाज यानी मोमिन ही वारा बंदियूं करे था वञूं सूमरा सूमरे में जॾहिं हां जूने जा जूने जे अंदर जॾहिं ई पंहिंजी है हालांकि बेहतर है अफजल है ये जै पिंजे में ॾियो त बेहतर है हां औलाद हिकड़े ॿिए से मिलता जुलता थिए ने उनमें की कमी पेशी रही वञे त सुलझाव बनी वञे हालांकि अॼु जी सोच त ई है जो मां सीए में ॾीजे ने सीए में गिनजे उला चई ने छुटणो न है बल्कि तो सॼी जिंदगी जो सवाल है उला हर रिश्ता दुनिया के अंदर जमीन मथे बने था हां पर जो मियां ने बीवी जो रिश्ता में जन्नत में बनी न आया है जन्नत में जाती एडी वडी नेमत है अल्लाह तबारक व तआला फरमाए पाके तो याद रखो यानी छुटणो न है बल्कि निभाइणो है सही जिंदगी के अंदर एकड़े में जा अल्लाह ताला खुद कलाम मजीद में फरमाए तो हुन लिबासुल लकुम अंतुम लिबासुल लहुन ए मर्दो आई बीवी जा बीवियो आई और मर्दे जा पूरो आयो लिबास आयो एकड़े में जी पर्दा पोशी करियो है तांजर में आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमायो जो बियो आई हसब नसब मारू न रींदा बियो हसब नसब न रींदा ई रख जा ज़हन में
پر ان متے اڑے نہ روجا نہ ان جو خاندان جو ہونا اسان جو جمائی فلانے خاندان سے تعلق رکھے تو اسان جی نو فلانے خاندان سے تعلق رکھے تھی نا اللہ رسول جی بارگاہ میں معزز کیرا تقوی وارو ہے اللہ تعالی خود فرمائے تو جاؤں آنجی چہرے کے نہ تو نیریاں آنجی ظاہری عملے کے نہ تو نیریاں آنجی قلبے کے نیریاں تو آنجی نیتے کے نیریاں تو آنجی تقوی کرو ہے اللہ جی بارگاہ میں معزز او مارو ہے جو تقوی میں آلہ ہے نسب حسب جے اندر نہ بل ایکڑے پاسے عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایکڑے پاسے حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایکڑی شب جے اندر ہی ان جو مومنین میں جے اندر بادشاہ وے اوپر ان جو مقام چوبو وے انے غلام میں اوپر ان جو مقام چوبو وے انے بادشاہ اگر پچھیا رہی وے تو بھلے چپڑے میں جے اندر ان جی جگہ ملے تو اوڈا او بھی نو کھبدو ان کی ان چون کھبدو مرے اٹی ونجا راجا اچی رہیا اللہ جی اسلام ہے اسلام ہی نعمت عطا کرے اللہ جہاں میں آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرمایو جو نسب ورو معاملو ہے یاؤں مجھے پگیں جے وچ روندی رہو جاہلیت جے معاملات میں جاتی ایکڑو جاہلیت جی رسم ہوئی جو پن کے فخر وارو چوندا ہوا تو آقا علیہ السلام فرمایو جو مارو ان حسب نسب کے نری لے حسب ہے وہ ترے نمبر میں وہ جمال ہے جمال کے نری جو اساں جی عورت یا اساں جو جمائی کترو خوبصورت ہے ہاں اجتا ماں باپا کے کرو یعنی اج موبائل مارو جے بچے جے ہاتھ میں کوئی نہ نری تو آؤں کیڑو ہوئی بلکہ آؤں بھلے کھپے اڑواں مکے عورت ایڑی کھپے جن عورت متھے حوروں پر ناز کری ہاں ایڑو معاملو بنی ویو ہے حالانکہ آنجر میں آقا صلی اللہ علیہ وسلم پر فرمائے رہے ہیں سنی جنو یہ تروئے چیزوں ذہن میں رکھ جا یہ وین تو بہتر ہے یعنی مال بوئی وٹے سرخو وے تو بہتر ہے جے وٹے ودارے ہوں تو میں گمن اچی ویندو تو بوئی میں بہتر ہے اگر رکھو ذہن میں رکھو کوئی حسب نسب ہکڑو خاندان جو ہے تو بہتر ہے خاصی گال ہے خوبصورتی بوئی جی سرخی ہے جے میں ودارے ہوں تو میں گمن اچی ویندو ایڑو نیرو ہے یہ مد نظر رکھو پر یعنی آخری جو کو فیصلو کرے میں اچے ایکڑے متے کرے میں اچے والے دین ہے دیندار کے نہ رہو اگر دیندار ہوں تو اگر سامنے کلر جو ہے تو پر تھو دیندار آئے تو مال کم ہے تو پر تھو اگر دیندار ہے تو ظاہری اعتبار سے خاندان تو ہمارے سرکھا جائیں مومن مومن نہیں پر اگر آنکھ کی لگے تو جی نیچے کوئی خاندان میں جاتی ہے انہی چیزیں کہ مد نظر رکھو پر آقا علیہ السلام فرمایا پہلو دین کے نہ رہو اگر دین ہوں تو یہ تروئے چیزیں میں جب ایکڑی پچی نہ ہوں دی انشاءاللہ تبارک و تعالی عطا کرے دیندو ظاہری خوبصورتی بھلے نہ ہوں دی ان کے اللہ اخلاص عطا کرے انہیں اللہ تبارک و تعالی ظاہری بھلے انوٹے کوئی پر نعمت نہیں ہوئے انوٹے ظاہری وڈو کو خاندان نہ ہوں دو پر انوٹے اخلاق ایڑا ہے جو اسلام جو اخلاق ہے عادتوں ایڑی ہوئی جن میں ان گھر کی جہنم پر بنل گھر ہوں تو ان کی جنت بنائے ہوئے تھی خالی ایج کٹورا کھنی نکرے خوبصورت کھپے خالی ایج کٹورا کھنی نکرے جو مالدار کھپے ایج کٹورا وڈے خاندان سے کھپے یہ مد نظر رکھو اگر تروئی چیزوں میں تو واندو نہیں دیندار ہے تو منے چیزوں پٹھیا چاہیے بقیہ انشاءاللہ تبارک و تعالی علماء کرام سمجھائیں گا لبڑ بابی یہ ہے جو پاں پہلو دیندار نہیں مرد وے بچے کے نہری ہوں یا بچی کے نہری ہوں پاں دیندار کے نہری بول سکتے انشاءاللہ تبارک و تعالی دنیا کے اندر پالا کرنے کامیابی ہے آخرت کے اندر پر کامیابی ہے اللہ تبارک و تعالی پانچ حال مت کرم عطا فرمائے حضور کی سچی محبت عطا فرمائے حضور کی سچی غلامی عطا فرمائے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نقش قدم مت علی توفیق عطا فرمائے وما علینا الا البلاغ برحمتک یا ارحم الراحمین السلام علیکم ورحمۃ اللہ